खैर मकदम स्वागतम एंड वेलकम टू द ऑफिशियल यूट्यूब चैनल ऑनलाइन दरसगाह। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग की उन्वान से आज की इस अहम क्लास की शुरुआत करता हूँ। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने जान पहचान में क्लास को शेयर कर दीजिए। और क्लास अगर अच्छी लगे तो आप एक लाइक करके एक कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के ताल्लुक़ से हम जो भी पढ़ेंगे उनके जो अहम नुकात होंगे, जो शॉर्ट नोट बनाने के लायक बातें होंगी, वो हम नोट पैड पर आपको मौसूल कराते चलेंगे। तो सबसे पहली बात अगर हम देखें मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के ताल्लुक़ से, तो इनका नाम मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग, इनका नाम मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग। तो एक सवाल यहाँ से बन जाता है कि फ़रतुल्लाह बेग का असल नाम क्या था। तो आप यहाँ कह सकते हैं असल नाम क्या था? मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। और हम लोग जानते हैं कि राइटर्स का एक पेन नेम होता है, शॉर्ट नेम होता है, जिसे हम तखल्लुस कहते हैं। तो इनका तखल्लुस फ़रहत था। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग दिल्ली में पैदा हुए। कब पैदा हुए? तो 1884 ईस्वी में। तो अगला पॉइंट हमारा हो जाता है कि पैदाइश। कहाँ? दिल्ली में। कब? 1884 ईस्वी। उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम मकतब में हासिल करने के बाद हिंदू कॉलेज से 1905 ईस्वी में बीए पास किया। उसके बाद 1907 ईस्वी में वो हैदराबाद गए। मुख्तलिफ मुलाजिमतों पर मामूर रहे और तरक्की करते करते असिस्टेंट होम सेक्रेटरी के ओहदे तक पहुँचे। अजीज़ साथियों, यहाँ पर हमें जो अहम जानकारी मिलती है वो क्या मिलती है कि मास तलाशे मुआश के लिए वो कहाँ गए थे? हैदराबाद गए थे। कब गए थे? 1907 में। क्योंकि उन्होंने 1905 ईस्वी में क्या किया था? बीए का इम्तिहान पास कर लिया था। और एक साल बाद यानी 1906 के बाद 1907 में वो हैदराबाद चले गए तलाशे मुआश में। यानी इनकम की गर्ज से, कमाई की गर्ज से, रोज़ी रोटी की गर्ज से वो हैदराबाद चले गए। कहाँ से? तो दिल्ली से। क्योंकि वो कहाँ पैदा हुए थे? दिल्ली में पैदा हुए थे। और हमने ये भी लिखा दिया कि कब पैदा हुए थे? 1884 में। अजीज़ साथियों, यहाँ 1884 का जो डेटा है ये डेटा आपका एनसीईआरटी के मुताबिक है, लेकिन फ़रतुल्लाह बेग खुद अपनी तसनीफ़ में 1885 अपनी पैदाइश का डेट वो बताते हैं। तो आपको देखना होगा कि ऑप्शन किस तरह के हैं। एक बिहार की बुक है,
کہکشاں، اس میں 1883 بھی دیا ہوا ہے۔ تو آپ آپشن کے مطابق دیکھ لیجئے گا، اسی حساب سے آپ کو جواب لکھنا ہوگا۔ اس کے بعد انہوں نے تلاش معاش میں جو اسسٹنٹ ہوم سیکریٹری کے عہدے پر وہ حیدرآباد میں فائز ہوئے تھے، اس کے بعد جب انہوں نے اپنی تحریری عمل شروع کیا تو کب شروع کیا؟ تو 1919 میں شروع کیا، اور سب سے پہلا مضمون انہوں نے رسالہ افادہ میں لکھا، جو آگرہ میں انہوں نے لکھا تھا۔ تو اگر ہم بات کریں پہلا مضمون تو پہلا مضمون کب لکھا تھا؟ 1919 میں۔ کہاں سے؟ آگرہ سے۔ اور پہلا مضمون کیا تھا؟ کس میں لکھا تھا؟ رسالہ افادہ میں۔ رسالہ افادہ میں۔ رسالہ افادہ میں انہوں نے اپنا پہلا مضمون لکھا۔ اس کے بعد 1923 میں باقاعدہ مضامین لکھنے لگے۔ وہ جب 1919 میں پہلا مضمون انہوں نے لکھا تو وہ باقاعدہ نہیں تھا، بلکہ ایک ابتدائی عمل تھا، ایک شروعات تھی۔ اس کے بعد انہوں نے 1923 سے باقاعدہ مضامین لکھنا شروع کر دیا۔ انہوں نے تنقید، افسانے، سوانح حیات، معاشرت اور اخلاق، ہر موضوع پر کچھ نہ کچھ لکھا، اور جو بھی کچھ لکھا بہت اچھا لکھا۔ لیکن جو سب سے زیادہ مشہور ہوئے، جو سب سے زیادہ کامیاب ہوئے، وہ نہ تو ان کی تنقید، نہ ان کا افسانہ، اور نہ دیگر اصناف ان کے مشہور ہوئے، بلکہ زیادہ سے زیادہ مشہور ہونے والا جو صنف ہے وہ ان کا تھا مضمون۔ اگر ان کی مضامین کے مجموعے کا بات کریں، مجموعہ مضامین کا نام ہے مضامین فرحت۔ مضامین فرحت کتنے جلدوں پر ہے؟ تو 7 جلدوں پر۔ 7 جلدوں پر ہے، یعنی 7 والیوم ہے مضامین فرحت کا۔ بھلے ہی سب سے زیادہ ان کا جو صنف مقبول ہوا، کامیاب ہوا، وہ مضمون ہوا، لیکن انہوں نے مضمون کے علاوہ دیگر بہت سے اصناف میں طبع آزمائی کی، اور ان کی نظموں کا مجموعہ میری شاعری کے نام سے بھی منظر عام پر آیا۔ نظموں کا مجموعہ، نظم کا مجموعہ یعنی کلیکشن آف نظم کس نام پہ آیا؟ میری شاعری کے نام پر۔ میری شاعری کے نام پر۔ لیکن اس میں بھی، ان شاعری کے مجموعہ میں بھی، میری شاعری جو شعری مجموعہ ہے، جو نظموں کا مجموعہ ہے، اس میں بھی مزاح کا رنگ بکھرا پڑا ہوا ہے۔ یعنی اس طرح اگر ہم بات کریں کہ ان کی خاص میدان کیا ہے، ان کی خاص میدان کیا ہے، ان کی خاص میدان وہ ہے مزاح، وہ ہے مزاح۔
मज़ाह निगारी। अजीज़ साथियों, हर जगह मज़ाहिया अंदाज़ इनका देखने को मिलता है, चाहे वो शायरी हो चाहे वो नस्र हो। लेकिन याद रहे, हंसने और हंसाने का कोई उसूल मुकर्रर नहीं हो सकता। तमाम मज़ाह निगार अपने अंदाज में और अपनी ही असलूब में मज़ाह निगारी करते हैं। इसी तरह फ़रहतुल्लाह बेग का भी एक अलग ख़ास अंदाज़ रहा मज़ाह निगारी का। अज़मतुल्लाह बेग ने फ़रहतुल्लाह बेग के ताल्लुक़ से, उनकी मज़ाह निगारी के ताल्लुक़ से कहा था कि वो खुशमिज़ाकी है। उनकी जो अंदाज़ तहरीर है मज़ाहिया का, उस अंदाज़ तहरीर को अज़मतुल्लाह बेग ने कहा कि खुशमज़ाकी है। अजीज़ साथियों, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के यहाँ दिलचस्पी के कई सामान हैं। इनकी मज़ाह निगारी में दिल्ली के रोज़मर्रा और मुहावरात का लुत्फ़ पाया जाता है। वो जो लिखते हैं उनमें दिल्ली में जो चलन में थे जो मुहावरात, उन मुहावरात का अच्छा खासा इस्तेमाल करते थे। वो अक्सर ऐसे मुहावरात और अल्फाज अपनी तहरीर में लाते हैं जो दिल्ली के लोग गुफ्तगू में इस्तेमाल करते हैं। आम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो लोग मुहावरात का इस्तेमाल करते हैं दिल्ली में, उन मुहावरात को अपनी मज़ाह निगारी में शामिल करते हैं। इसकी मज़ीद खूबी यह है कि इसमें हमें उर्दू के एक बहुत बड़े अदीब, जो 19वीं सदी के हिंदुस्तान के एक बड़े शख्स मौलवी नज़ीर अहमद के बारे में बहुत सी बातें मालूम होती हैं जो और किसी तरह से ना मालूम हो सकती। फ़रहतुल्लाह बेग डिप्टी नज़ीर अहमद के शागिर्द रहे। तो यहाँ अगर हम बात करें इनके उस्ताद, तो नज़ीर अहमद, ये वही नज़ीर अहमद है जिन्होंने नावल निगारी की शुरुआत मिरातुल उरूस से की। अजीज़ साथियों, अगर इनकी खासा की बात करें तो इनकी खासा मज़ाह निगारी है। इसके अलावा इनकी खासा निगारी की ख़ास मैदान की बात करें तो वो है खाका निगारी। अगर बुनियाद गुज़ारों में बात करें तो ये है खाका के बुनियाद रखने वाले। फ़रहतुल्लाह बेग ने ही खाका निगारी की शुरुआत उर्दू में की और सबसे पहले डिप्टी नज़ीर अहमद का खाका लिखा, जिसका नाम था नज़ीर अहमद की कहानी। नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी। नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, इस नाम से फ़रहतुल्लाह बेग ने डिप्टी नज़ीर अहमद का खाका लिखा और उर्दू दुनिया में खाका निगारी की बुनियाद डाली। इनके दीगर बेहतरीन खाकों में एक खाका है दिल्ली का एक यादगार मुशायरा। ये नाम है।
دہلی کا ایک یادگار مشاعرہ۔ یہ دو خاکہ ایسے ہیں جو بہت ہی مشہور و معروف ہے، جس کی تصنیف کس نے کی؟ تو فرحت اللہ بیگ نے کی۔ عزیز ساتھیوں، نذیر احمد کی کہانی کچھ میری کچھ ان کی زبانی، یہ ایک خاکہ ہے اور دہلی کا ایک یادگار مشاعرہ ایک انشائیہ ہے۔ یہاں تھوڑی سی کنفیوژن غلطی سے ہم سے ہو گئی تھی، تو آپ اس کو درست کر لیں۔ اس کے علاوہ پھول والوں کی سیر، پھول والوں کی سیر اہم انشائیہ ہے۔ پھول والوں کی شعر، پھول والوں کی سیر اہم انشائیہ ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں ان کی اہم کتابوں کا، اہم کتابیں تو کچھ کتابوں کے نام آپ لکھ لیجئے۔ انشائیہ، انشاء، دوسری ان کی کتاب ہے دیوان یقین، انہوں نے جو کتابیں لکھی ہیں وہ انشاء، دیوان یقین، تیسری ہے دیوان نذیر، چوتھی ہے میری داستان، اور پانچویں کتاب ہے میری شاعری، جو کہ نظموں کا مجموعہ ہے اور اس میں بھی مزاحیہ انداز دیکھنے کو مل جاتا ہے۔ یعنی کہ مرزا فرحت اللہ بیگ کی جو پہچان ہے وہ مزاح ہے، ظریفانہ انداز ہے، لیکن ان کی جو شہرت اور مقبولیت اور ان کی جو پہچان بنی، ان کے جو سب سے زیادہ کامیاب اگر کوئی مضمون رہا ہے وہ ہے خاکہ نذیر احمد، ڈپٹی نذیر احمد کا خاکہ، جس کا نام ہے نذیر احمد کی کہانی کچھ ان کی کچھ میری کچھ ان کی زبانی۔ تو یہ تھا آج کا کلاس، جس میں ہم نے دیکھا کہ مرزا فرحت اللہ بیگ کی شخصیت اور ان کی انداز تحریر کیسی تھی۔ ایک بار میں پھر سے دہرا دوں کہ ہم نے جانا اصل نام مرزا فرحت اللہ بیگ، تخلص فرحت، کیونکہ وہ شاعر بھی تھے، جبکہ ان کو شاعری میں مقبولیت نہیں ملی تھی، لیکن انہوں نے شاعری میں بھی طبع آزمائی کی تھی، اس بات کو نہ بھولیں۔ پیدائش کہاں ہوئی؟ تو دہلی میں پیدائش ہوئی۔ ان کی پیدائش دہلی میں ہوئی۔ کب ہوئی؟ 1884 عیسوی میں، لیکن فرحت اللہ بیگ خود اپنی تاریخ پیدائش 1885 بتاتے ہیں، اور بہار کی SCERT کے بک میں نے دیکھا 1883 عیسوی دیا ہوا ہے، تو آپ آپشن کے حساب سے اس کا جواب دیجیے گا۔ اگر معاش کی بات کریں، ان کے اکنومکلی کنڈیشن کی بات کریں، تو وہ حیدرآباد چلے گئے تھے تلاش معاش میں۔ کب؟ 1907 میں، اور انہوں نے وہاں جا کر کے کیا کیا؟ وہاں جا کر کے انہوں نے اسسٹنٹ سیکریٹری کے عہدے پر فائز ہوئے، لیکن ادب میں ان کی پہچان اسسٹنٹ سیکریٹری کی حیثیت سے نہیں بلکہ ایک مضمون نگار کی حیثیت سے ہے۔ تو مضمون نگاری انہوں نے کب شروع کی؟ تو پہلا جو مضمون انہوں نے لکھا 1919 میں آگرہ سے لکھا، اور اسے کہاں شائع کیا؟ تو رسالہ افادہ میں شائع کیا۔
رسالہ افادہ میں اسے شائع کیا۔ اس طرح سے مجموعہ مضامین جو ہے وہ مضامین فرد کے نام سے 7 جلدوں پر شائع ہوا، اور نظم کا بھی مجموعہ دیکھنے کو ملا جو میری شاعری کے نام سے مشہور ہوئی۔ ان کا خاص میدان اگر پوچھا جائے تو مزاح نگاری ہے، ظریفانہ انداز ہے۔ ان کے استاد رہے نذیر احمد، جنہیں ہم ڈپٹی نذیر احمد کے نام سے جانتے ہیں، جو پہلا ناول نگار شمار کیے جاتے ہیں۔ میرات العروس ان کا پہلا ناول ہے۔ اگر بنیاد گزار کہا جائے تو یہ خاکہ نگاری کے بنیاد گزاروں میں ہے۔ انہوں نے ہی اردو میں خاکہ نگاری کی بنیاد ڈالی۔ کس نام سے؟ نذیر احمد کی کہانی، کچھ میری کچھ ان کی زبانی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کئی مضامین لکھے، جس کا نام جیسے کہ مشہور ایک مضمون ہے دہلی کا ایک یادگار مشاعرہ۔ اس کے علاوہ پھول والوں کی سیر۔ اور اگر ہم بات کریں فرت اللہ بیگ کی اہم کتابوں کی تو انہوں نے کئی کتابیں لکھی، جیسے انشا، دیوان یقین، انشا، دیوان نظیر، میری داستان، اور نظموں کا مجموعہ جو کتابی شکل میں سامنے آئی وہ ہے میری شاعری۔ اس میں بھی مزاح نگاری کا جھلک دیکھنے کو مل جاتا ہے۔ تو یہ تھا فرت اللہ بیگ کے تعلق سے آج کی کلاس۔ اگر کلاس اچھی لگی ہو تو آپ ایک لائک کر کے ایک کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی کلاس میں ایک نئے عنوان کے ساتھ۔ تب تک کے لیے شکریہ۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ خدا حافظ۔